अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह जिन की आयत नंबर 1 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया गया, आप फरमाइए मेरी तरफ वही की गई है कि बड़े गौर से सुना है कुरान को जिन्नों की एक जमात ने। बस उन्होंने जाकर दूसरे जिन्नात को बताया कि हमने एक अजीब कुरान सुना है, राह दिखाता है हिदायत की। बस हम दिल से इस पर ईमान ले आए और हरगिज़ शरीक नहीं बनाएंगे किसी को अपने रब का। और बेशक आला वारफा है हमारे रब की शान, ना इसने किसी को अपनी बीवी बनाया है और ना बेटा। और ये राज भी खुल गया कि हमारे अहमक अल्लाह के बारे में नारवा बातें कहते रहे, और हम तो ये ख्याल किए थे कि इंसान और जिन अल्लाह के बारे में कभी झूठ नहीं बोल सकते। और ये कि इंसानों में से चंद मर्द पनाह लेने लगे जिन्नात में से चंद मर्दों की। बस उन्होंने बढ़ा दिया जिन्नों के गरूर को, और इन इंसानों ने भी यही गुमान किया जैसे तुम गुमान करते हो कि अल्लाह किसी को रसूल बनाकर माबूस नहीं करेगा। और सुनो, हमने टटोलना चाहा आसमान को तो हमने इसको 7 पैरों और शहाबों से भरा हुआ पाया। ये थी आयत नंबर 7 तक का तर्जमा। अब तफसीर की तरफ चलते हैं। आयत नंबर 1 की तफसीर के मुताबिक रसूलुल सकलैन नबीउल खरमैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों इन सब के नबी थे। जिन्नात ने कहीं मरतबा बारगाह अक़दस में हाज़िरी दी। अल्लामा पानीपती, अल्लामा सैयद आलूसी, अल्लामा कुर्तुबी और दीगर मुफस्सिरीन ने अपनी तफसीर में इसी कौल को तरजीह दी है कि जिन्नात ने हुज़ूर से 6 बार मुलाकात की। नंबर 1, इसलिए हदीस में तारुज़ नहीं जिस तरह बाज़ लोगों को गलतफहमी हुई है और इनमें से बाज़ ने गुमराह कर जिन्नात के वजूद ही का इनकार कर दिया, बल्कि मुख्तलिफ अहादीस में मुख्तलिफ मुलाकातों के हवाल मज़कूर हैं। इन अहादीस में ना तज़ाद है और ना तारुज़ और ना परेशान होने की कोई वजह है। पहली हाज़िरी वो है जिसका जिक्र आयात में किया गया कि सही रवायत के मुताबिक ये वाक़या इस वक्त रूनुमा हुआ जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा के साथ अकाज़ के बाज़ार की तरफ जा रहे थे। ये जगह मक्का से 2 रात की मसाफत पर है। यहाँ ज़माना जहालियत में मेले लगा करते थे, खरीदो फरोख्त हुआ करती थी और इर्द गिर्द के सारे कबाइल वहाँ जमा होते थे। नहला के मुकाम पर सुबह का वक़्त हो गया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज अदा फरमा रहे थे और सूरा इकरा या सूरा तहा की तिलावत हो रही थी कि जन्नात के एक गिरोह का उधर से गुज़र हुआ। सोज़ो गुदाज में डूबी हुई आवाज़ जब उनने सुनी तो वहाँ रुक के बड़ी खामोशी और तवज्जो से इसको सुनते रहे। इस कलाम पाक के सुनने से इनके दिल की दुनिया ही बदल गई। गफलत के पर्दे चाक हो गए और नूर ईमान से इनके सीने रोशन हो गए। दौलत ईमान से माला माल होकर जब वो अपने कबीला में पहुँचे तो उन्होंने उनको भी बताया कि हमारे साथ ये वाक़या पेश आया, हमने कुफ्र व शिरक से तौबा कर ली है। तुम्हारे लिए भी यही बेहतर है कि तुम जिन गुमराहियों में मुब्तला हो इनसे बरात का इजहार कर दो और रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल कर लो। अल्लाह ताला ने इन जिन्नात की आमद कुरान करीम को गौर से सुनने और फिर अपने कबीले में जाकर तमाम माजरा बयान करने के सारे हालात बजरिया वही अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिए और हुक्म दिया कि आप सब लोगों में इसका ऐलान कर दें। अगली आयत के मुताबिक सिर्फ किसी आवाज़ के सुनने को अरबी में स्वामिया कहते हैं और इस तमा का मानी गौर और तवज्जो से सुनना है, और इसी गौर और तदब्बर से सुनने का यह नतीजा निकला कि इनको हदायत नसीब होगी। इस कलाम पाक का यही एजाज़ है कि जो इसे तवज्जो से पढ़ता है या सुनता है इसकी तासीर इसके दिल में असर कर जाती है और वो हदायत पा जाता है। नफरुन का लफ्ज़ आम तौर पर 3 से 10 तक के ग्रोह के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन इससे ज़्यादा पर भी इसका इतलाक़ होता रहता है। अगली आयत के मुताबिक जिन्नात जब वापस अपने कबीला में पहुँचे तो उन्होंने जाकर बताया कि हमने एक अजीबोगरीब कुरान सुना है जो हिदायत की तरफ रहनुमाई करता है। हम तो इससे इतने मुतासर हुए हैं कि सुनते ही इस पर ईमान ले आए हैं और ये ऐलान करते हैं कि हम उम्र भर कभी अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। इन आयात से मालूम होता है
کہ یہ جنات پہلے مشرک تھے، مشرک قوموں کی طرح انہوں نے بھی کسی کو اللہ تعالیٰ کا جورو اور کسی کو اس کا بیٹا بنا رکھا تھا۔ قرآن سننے سے جب نور ایمان ان کے دلوں میں چمکا تو انہوں نے ان تمام خرافات کو پرے پھینک دیا۔ سورہ الاحقاف میں جنات کا ذکر ہے، وہ حضرت موسیٰ کے پیرو تھے اور اہل کتاب تھے، اس لیے وہ واقعہ اس واقعہ سے جدا ہے۔ نیز یہ بھی معلوم ہوا کہ جنات میں بعض مومن ہوتے ہیں اور بعض کافر، اور انسانوں کی طرح یہ بھی مکلف ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لائیں، اپنے زمانہ کے نبی کی اطاعت کریں اور اس کے لائے ہوئے دین کی پوری طرح اطاعت کریں، اور یہ کہ ان میں سے نبی مبعوث نہیں کیے جاتے بلکہ وہ انسانوں کے نبیوں کے ہی پیروکار ہوتے ہیں۔ اگلی آیت یعنی اپنی گزشتہ گمراہی پر وہ معذرت خوانہ انداز میں کہتے ہیں کہ جن کو آج تک ہم نے اپنا پیشوا بنائے رکھا تھا اور آنکھیں بند کر ان کے پیچھے چلتے رہے، ہمیں ان کے بارے میں قطعاً یہ خیال نہ تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹی باتیں بھی منسوب کر سکتے ہیں۔ اس حسن ظن کے باعث آج تک ہم بھٹکتے رہے۔ اگر ہمیں یہ پتہ چل جاتا کہ انسانوں اور جنوں میں ایسے رذیل اور گستاخ افراد بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹی باتیں منسوب کرتے ہیں تو ہم ہرگز اتنے عرصہ تک ان لوگوں کی پیروی نہ کرتے اور اپنی گزشتہ عمر برباد نہ کرتے۔ اگلی آیت کے مطابق عہد جاہلیت میں اہل عرب میں یہ رواج تھا کہ جب کسی ویران اور اجاڑ وادی میں انہیں رات بسر کرنا پڑتی تو انہیں یہ خوف ہوتا کہ کوئی چیز انہیں گزند پہنچائے گی، تو سونے سے پہلے بلند آواز سے وہ یہ کہتے، یا عزیز ھذا الوادی اعوذ بک من السفہاء الذی فی طاعتک، یعنی کہ اے اس وادی کے سردار، میں تیری ان احمقوں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں جو تیرے تابع دار ہیں۔ جنات جب یہ سنتے تو ان کے غرور کی کوئی حد نہ رہتی اور وہ کہتے سدنا الجن والانس، کہ ہم جنوں اور انسانوں سب کے سردار بن گئے ہیں۔ آیت میں اس کی طرف اشارہ ہے۔ رآکن قال المجاہد طغیانا وقال مقاتل غیاً، سرکشی اور گمراہی، یعنی کہ علامہ پانی پتی نے اسی آیت کے ضمن میں ایک واقعہ تحریر کیا ہے، آپ بھی سن لیجئے۔ بنی تمیم کا ایک شخص جس کا نام رافع بن عمیر تھا، وہ اپنے اسلام لانے کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک رات میں آلج کے ریگستان میں سفر کر رہا تھا، مجھے نیند آ گئی، میں نے اونٹنی بٹھائی اور سونے سے پہلے جاہلیت کے دستور کے مطابق میں نے بلند آواز سے وہی آیت پڑھی جس کا پہلے ذکر کیا گیا ہے، جنات کے شر سے میں اس وادی کے سردار کی پناہ مانگتا ہوں۔ پھر میں سو گیا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی کے ہاتھ میں نیزہ ہے اور وہ اس سے میری اونٹنی کو ذبح کرنا چاہتا ہے۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا، ادھر ادھر دیکھا، کوئی آدمی نہ تھا، پھر سو گیا، دوسری مرتبہ پھر ایسا ہی ہوا، تیسری بار جب سویا اور اسی منظر سے گھبرا کر اٹھ بیٹھا تو اب میں کیا دیکھتا ہوں کہ میری اونٹنی تھر تھر کانپ رہی ہے، کوئی آدمی ہاتھ میں نیزہ لیے کھڑا ہے، ایک بوڑھے آدمی نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا ہے، اسی اثنا میں 3 جنگلی بیل دوڑتے ہوئے آتے ہیں۔ اس بوڑھے نے کہا کہ میری پناہ لینے والے، اس انسان کی ناکہ کے عوض تم ایک وحشی بیل پکڑ لو۔ پھر اس نے مجھ سے کہا کہ جب کبھی ایسی وادی میں رات گزارنے کا اتفاق ہو تو کسی جن کی پناہ نہ لیا کرو بلکہ یہ کہا کرو اعوذ باللہ ربی محمد من اولی ھذا الوادی، کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پروردگار ہے اس وادی کے خوف سے پناہ مانگتا ہوں۔ میں نے پوچھا محمد کون ہیں؟ شیخ نے کہا کہ محمد النبی عربی اللہ شرفی بلا غربی، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی عربی ہیں، نہ ان کی شرق سے کوئی تعلق ہے نہ غرب سے، یعنی نہ وہ مشرق سے نہ مغرب سے، وہ صرف اللہ کے بندے ہیں اور ہر امت ہر قوم کے لیے وہ سردار اور رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ میں نے پوچھا کہ وہ کہاں رہتے ہیں؟ اس نے بتایا یثرب میں، جہاں کھجوروں کی بکثرت نخلستان ہیں۔ صبح ہوئی تو اونٹنی پر سوار ہو کر میں نے مدینہ طیبہ کی راہ لی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھے دیکھا تو میرے کچھ عرض کرنے سے پہلے جو گزشتہ رات مجھ پر بیتی تھی سب کا ذکر فرما دیا، سبحان اللہ، اور مجھے اسلام کی دعوت دی، چنانچہ میں نے اسلام قبول کر لیا۔ صحیح روایت سے ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد آسمانوں پر پہرا سخت کر دیا گیا اور جنات پہلے تو کوئی نہ کوئی ایسی جگہ تلاش کر لیتے تھے جہاں بیٹھ کر وہ آسمان پر ہونے والی گفتگو سن سکتے تھے، لیکن اب ان کے لیے ایسا
ممکن نہ رہا۔ اب جو ہی وہ آسمان کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں تو شہابوں کا می ان پر برسنے لگتا ہے، جس کے باعث ان کا اوپر جانا بالکل ناممکن ہو گیا ہے۔ اس اچانک تبدیلی سے وہ بہت حیرت زدہ ہوئے اور اس کی وجہ معلوم کرنے کے لیے متعدد دستے تشکیل دیے کہ روئے زمین پر گشت لگائیں اور اس کی وجہ معلوم کریں۔ انہی میں سے ایک گروہ جو تہامہ کے علاقہ کی چھان بین کے لیے مقرر ہوا تھا، نہلا کے پاس سے اس وقت گزرا جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر میں قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے تھے۔ وہاں سے استماع قرآن کا واقعہ پیش آیا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔